बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल विच इज़ एक्चुअली सलमान कियानी ऑफिशियल। नाज़रीन, इस वक्त जहां पर बहुत सी मामलात ज़ेर गर्दिश हैं, वहां पर जो आज के दिन का सबसे बड़ा मामला है कि जिस पर बात करनी बनती है, हमारा मुआशरे का अलमिया एक आप कह सकते हैं, जिस एंगल से मैं देखता हूं वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। मेरा पर्सनल ओपिनियन इस पर क्या होगा मैं आपको बताऊँगा। डॉक्टर आमिर लियाकत जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करें। वो एक शख्स जो कि कहा जाए कि मीडिया का एक परफेक्ट आदमी था तो गलत ना होगा। मीडिया को हमेशा से, क्योंकि बीइंग अ न्यूज़ एंकर जब हम इस मीडिया में काम करते हैं तो हमें पता होता है कि हमें हर रोज़ एक नए टॉपिक पर एक नया रूप धारना होता है। हमें उस जो एक खबर का एंगल होता है उसको पकड़ना होता है और उस पर काम करना होता है। कभी हमें एक शो दे दिया जाता है, कभी हमें मॉर्निंग शो में बिठा दिया जाता है, तो हमें पता होता है कि हमें खुद से कितनी स्ट्रगल करनी पड़ती है। आमिर लियाकत इस मीडिया के एक परफेक्ट इंसान थे। उनको जब जब जोन सा रोल मिला उन्होंने उसमें बेहतरीन करने की कोशिश की और अपना लोहा मनवाया। आपको, मुझे उनसे 100 इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन वो इख्तलाफात इस हद तक हो जाएं कि हम डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत का अफसोस ना करें, ऐसा नहीं हो सकता। हमारे माशरे में जो बहुत से अलमिये हैं उनमें एक और जो अलमिया इस वक्त सबसे बढ़कर है वो ये है कि किस तरह से ये सोशल मीडिया हमारी जो प्राइवेसी है उसके अंदर मुखल हो चुका है। एक हमारे माशरे में जो एक और जो चीज़ जिसको मैं देखता हूँ एक जहर की तरह सिरायत कर गई है वो ये है कि हम लोगों की जो पर्सनल लाइफ होती है उसको डिस्कस करके उसके ठट्ठे उड़ाकर हम बहुत खुश होते हैं। सोशल मीडिया को रोज़ एक नया टॉपिक चाहिए होता है, जहाँ पर किसी के कपड़े उतरें तो ये उस पर खुश होते हैं, किसी की इज्जत सरे बाजार लुट जाए ये उस पर खुश होते हैं और उस पर अपने नंबर गेन करने की कोशिश करते हैं और चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनको देखें और उनकी उस वीडियो को पजीराई मिले। यही कुछ हुआ डॉक्टर आमिर लियाकत के साथ। डॉक्टर आमिर लियाकत ने कुछ गलत नहीं किया अगर उनकी शादियों को सामने रखा जाए। उन्होंने निकाह किया। बहुत सारे लोगों को उनके निकाह को लेकर और उनकी शादियों के हवाले से खासतौर पर ख़वातीन बहुत नालान नज़र आती हैं कि उन्होंने बहुत बुरा सलूक कर दिया ख़वातीन के साथ। क्या उन्होंने कर दिया? पहली बीवी बहुत अच्छी थी, लेकिन क्या उन्होंने इस्लाम से बाहर निकल के कुछ किया? नहीं किया। इस्लाम से बाहर निकल के उन्होंने जब जब किया निकाह किया। गो के एक छोटी उम्र की लड़की से अगर शादी कर ली, उनके पास पैसा था, उनके पास वो एक वेलर था, उनके पास वो ताकत थी कि जिसके बलबूते के ऊपर वो एक नई शादी कर सकते थे, उन्होंने किया। बहुत सारे लोगों को इसके ऊपर एतराज़ होता है कि पिछली बेटियां जवान और बीवी जो थी मौजूद थी, बहुत अच्छी थी, तो क्या इसके बिना पर वो दूसरी शादी तीसरी शादी नहीं कर सकते थे? कर सकते थे और उन्होंने वही किया। उनकी अगर मौत को देखा जाए तो उसमें जो सबसे बड़ा कसूर नजर आता है वो इस तीसरी शादी को कहा जाए तो गलत ना होगा। मियां बीवी का एक पाकीज़ा रिश्ता जो कि एक बेडरूम की हद तक रहना चाहिए, बेडरूम की जो एक चार दीवारी है उसके अंदर जो मियां बीवी का रिश्ता है उस बेडरूम तक रहना चाहिए, लेकिन किस हद तक एक गंदी एक औरत अगर कहा जाए, यकीनी तौर पर गलत ना होगा कि वो जो उस बेडरूम के रिलेशन को बाहर सड़कों में ले आई। जब उसने ब्लैकमेलिंग के अंदर, जिसका आमिर लियाकत की जानिब से कहा गया, और ख़ासतौर पर इसके पर भी हम बात करेंगे अभी इसी वीलॉग के अंदर थोड़ी देर में, कि किस तरह से उनकी जानिब से पैसे मांगे गए और अब जो चीज़ें सामने आती हैं तो क्या वाकई पैसे मांगे गए, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन उस शख्स की जो पर्सनल वीडियोस थी, जिस तरह से वो बेचारा एक बेलिबास होकर, चाहे नशे की हालत में चाहे जैसे भी था, उस बेडरूम के अंदर उसकी बीवी थी जिसका हक था कि वो उस बेडरूम के अंदर होती, लेकिन अगर वो बीवी उसकी वीडियो बना के अपने शौहर की एक वो वीडियो कि जो कि किसी तौर पर भी एक ऐसे बाप के लिए कि जिसको जब सोशल मीडिया की जीनत बना दिया जाएगा, उसकी बेटी से सवाल होगा कि तुम्हारे बाप की हमने ये वीडियो देखी, क्या तुमने वो वीडियो देखी? क्या वो बेटी नहीं मरेगी? यकीनी तौर पर मरेगी। और वो बाप रोज रोज मरेगा कि मेरी बेटी, जो जवान बेटी है, वो अगर मेरे सामने आएगी मैं उसके साथ आंखें किस तरह से मिलाऊंगा। उसने मेरी वो वीडियोस देख ली, मेरा एक वो जो पर्दा अल्लाह ने रखा हुआ था वो पर्दा जब उठा है तो इसका मतलब ये हो गया कि मेरी जिंदगी खत्म हो गई।
وہی اس شخص کے ساتھ ہوا کہ جب ایک بیوی کہ جس کا کام تھا کہ اس کے ساتھ جو اس کا ریلیشن شپ تھا اس شخص کا، اس کو بیڈ روم کی حد تک رکھا جاتا، لیکن جب وہ معاشرے کی زینت بنائے گی اور ٹک ٹاکس کی زینت بنا کے معاشرے کے اندر لوگوں کے اندر اچھالتی پھرے گی صرف اس وجہ سے کہ اس شخص کو بلیک میل کرنا ہے، اس شخص کو اذیت دینی ہے، اس شخص کو تکلیف دینی ہے، اور اس حد تک تکلیف دینی ہے کہ وہ شخص مر جائے. اور وہی ہوا ڈاکٹر عامر لیاقت کے ساتھ. شاید وہ مر تو اسی دن گئے تھے جس دن ان کی ویڈیوز بنا دی گئی تھی اور سوشل میڈیا کی زینت بنا دی گئی تھی. وہ تو اسی دن مر گئے تھے. اب تو صرف ایک جسم تھا، کیونکہ ہم نے جب ان کے جو پرسنل لوگ ان کے پاس تھے، ان کے ڈرائیور اور باقی لوگ ان کے ساتھ تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ کل رات سے کہتے جا رہے تھے کہ میں تو مر جاؤں گا، میں مرنے والا ہوں. اس شخص کو جس کو اپنی موت نظر آنا شروع ہو گئی ہے، یقینی طور پر ان کو اب زندہ رہنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی. اکثر و بیشتر ہم نے سوشل میڈیا پر سنا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت ملک چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں. تو وہ کیوں جانا چاہتے تھے؟ اسی وجہ سے شاید وہ معاشرے کا سامنا نہیں کر پا رہے تھے. اور جب ایسی ویڈیوز آپ کی ساروں کے سامنے آ جائیں گی تو یقینی طور پر آپ کے لیے جینا تو محال ہو جائے گا. اور وہی اس شخص کے ساتھ ہوا. یہ دانیہ شاہ کہ اس کے اوپر ایف آئی آر کٹنی چاہیے کہ تم تو بیوی تھی، کہ تم نے بے شک ایک کچی عمر کی، لیکن جب تم نے باتیں کی تو ہمیں پتا چلا کہ تم تو پوری عمر کی ایک لڑکی ہو. اور خاص طور پر کہ جب تم ایک شادی کے بندھن میں بندھ گئی اور اس کے بعد جو کچھ تم نے کیا ہے، کیا وہ ایک بیوی کو کرنا چاہیے تھا؟ اب وہ کہتی ہے کہ جناب میں نے اپنی خلا واپس لے لی، کیونکہ عامر لیاقت کی جانب سے یہ الزام لگایا گیا تھا کہ اس لڑکی نے پیسے بٹورنے کے لیے اور اس کے خاندان نے ان کے ساتھ شادی کی. بعد میں ان کی بہت سی اصلیت اس لڑکی کی ان کے سامنے آئی تھی. تو اب بھی جس طرح سے ان کی جانب سے پینترا بدلا گیا کہ میں تو خلا واپس لے رہی تھی، یعنی کہ اپنے آپ کو ان کی بیوہ ثابت کر کے وہ پیسے ہتھیانا چاہتی ہے کہ میں جو ہے اس کی حقدار ہوں اور مجھے وہ پیسہ ملے. یہ تو بھی پتہ چل جائے گا، سارے فیکٹ سامنے آ جائیں گے کیا واقعی صلح ہو رہی تھی. کیونکہ صلح جب ہوتی ہے تو بہت سارے عوامل ہوتے ہیں کہ جن کو ثابت کرنا پڑتا ہے، اور وہ ثابت کر پائے گی. یہ بھی دیکھنا پڑے گا کیا خلا کا کیس ان کی جانب سے اس بنا پہ واپس لیا جا رہا تھا یا لیا گیا تھا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے ساتھ ان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں اور واپس جانا چاہ رہی ہیں. تو کیا اس طرح سے ہونے والا تھا؟ یہ ثابت ہو جائے گا. لیکن اس شخص کو مارنے میں یہی عورت شامل تھی، اور اس کی جانب سے جو کیا گیا ہے ان کی موت کا سبب بنا. اور چلتے چلتے اس میں یہ بات بھی کرنا بہت ضروری ہے کہ ہمارا معاشرہ جب اس قسم کی ویڈیوز، کیونکہ ہم اس معاشرے کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہم جو ایک سٹینڈرڈز ہوتے ہیں ہم وہ سٹینڈرڈز ختم کر چکے، بلکہ کہا جائے کہ ہم ضلالت کی آخری حدوں کو چھونے پہ آ گئے ہیں بحیثیت معاشرہ. تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ جب ایسا شخص جب ایسی مشکل میں ہو جو ایک مر رہا ہو تو ہماری کوشش ہوتی ہے اس کو مزید مارا جائے. حالانکہ ایسے جب حالات بنے تھے تو ان کی بیوی بچے جو پہلے والے تھے ان کو کوشش کر، بے شک جو بھی تھا تو ان کا باپ، ان کو آگے آنا چاہیے تھا کہ باپ کا ہم علاج کرائیں. کیونکہ ہم جو ان کی حرکتیں پچھلے سال 1.5 سال سے چینلز کے اوپر دیکھ رہے تھے، تو میں اکثر و بیشتر اپنے کولیگ سے باتیں کیا کرتا تھا، کیونکہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ کیا ہوگا ان کے ساتھ. لیکن میں یہ بات کیا کرتا تھا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہیں. ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی جو ایک سائیکولوجیکل پرابلمز ہیں وہ ہیں. کیونکہ اکثر و بیشتر ہم دیکھتے تھے کہ وہ کس طرح سے چیختے تھے اپنے جو سامنے ان کے لوگ بیٹھے ہوتے تھے، کس قسم کی حرکتیں کرتے تھے. لیکن ایسے لوگوں کو سدھارا جا سکتا ہے، ایسے لوگوں کو سائیکو تھراپی کی ضرورت ہوتی ہے، سائیکالوجسٹس کی ضرورت ہوتی ہے. ان کو بچانا چاہیے، ایسے لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑ دینا چاہیے. اور جو ان کے معاملے میں ہوا کہ ایک ایسے شخص کو اکیلا چھوڑ دیا گیا، انہوں نے بعض دفعہ بہت ساری جو پوسٹ تھیں اپنے بچوں کو ٹیگ کی، لیکن ان کے بچوں نے انسٹاگرام پہ ان کو بلاک کر دیا. اور جب بلاک کر دیا تو یقینی طور پر وہ بچے جو تھے وہ ان کا ساتھ نہیں دینا چاہتے تھے، ان سے نفرت کرتے تھے، شدید نفرت کرتے تھے. اور یہی نفرت جو ہے وہ شاید ان کی موت کا سبب بنی. وہ بہت زیادہ تنہا ہو گئے، وہ بہت زیادہ اکیلے ہو گئے، اور ان کے ساتھ جو تھا اس پورے معاشرے نے ظلم کیا ہے. بہت سارے اور بھی ایسے لوگ ہمارے معاشرے میں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا ہاتھ تھامیں، ان کو کوشش کریں کہ ان کو سائیکولوجیکلی بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور ان کی زندگی جتنی بچی ہے اس کو خوشگوار کرنے کی کوشش. غلطیاں ہم سب سے ہوتی ہیں. ہم اگر دیکھا جائے، جیسا میں کہہ رہا ہوں کہ عامر لیاقت جو ہے نا، ہمیں ارد گرد معاشرے میں بہت بکھرے نظر آئیں گے، لیکن یہ صرف اللہ کا کرم ہے کہ انہوں نے ہم پہ پردہ رکھا ہوا ہے، ہماری حرکتوں پہ پردہ رکھا ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے اسی چیز کی توبہ کرتے ہوئے دعا کرنی چاہیے کہ ہماری جتنی حرکتیں ہیں، ہمارے جو ہماری روزمرہ کے جو امور ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ پردہ رکھیں، اور ہمیں
جو ہے وہ بہتری دیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائیں. لیکن میرا جس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ اصل قاتل جو ہے اس کا بتایا جائے، اور اصل قاتل کہا جائے کہ دانیہ شاہ تھی، تو کسی بھی طور پر غلط نہیں ہوگا. ہم نے اس شخص کو کھو دیا ہے، اس کے بعد صرف ہمارے پاس رنج و ملال اور افسوس رہ گیا ہے. کاش کہ ہم نے اس کو تھاما ہوتا. ہم تو ان سے بہت دور، لیکن ان کی جو فیملی ممبرز ہیں، جو ان کے ارد گرد کے دوست تھے، کاش انہوں نے تھاما ہوتا. ان کو کسی سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جاتے، کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کر جاتے، ان کی سائیکو تھراپی ہوتی، تو آج یہ شخص ہم میں معاشرے میں دوبارہ بہتر شخص بن کے ہو سکتا ہے واپس آتے، اور ان کی زندگی باقی ہوتی. تو جناب آج کا ویلاگ یہ کرنا ضروری تھا، کیونکہ یہ معاشرے کا المیہ ہے، اور ایک بڑا نقصان ہوا ہے معاشرے کا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائیں. تب تک کہ جب تک اب نیا ویلاگ میں نہیں کرتا، آپ کا اللہ حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.